کردار آس ہے علی کے اٹھارہ ہی بیٹے علی ہے علی کے اٹھارہ ہی بیٹے علی پر سبھی میں علمدار عباس ہے داستان شجاعت کا دارین میں داستان شجاعت کا دارین میں داستان شجاعت کا دارین میں صاحب تخت اقلیم غیرت ہے یہ اور چڑا گے حریم شرافت ہے یہ اور چڑا گے حریم شرافت ہے یہ نور یہ اور میرے سخاوت ہے یہ حق تو یہ کہ حق کی حقیقت ہے یہ وہ دعائیں جو بی بی نے سجدوں میں کیے وہ دعائیں جو بی بی نے سجدوں میں کیے ان دعاؤں کا معیار عباس ہے داستان شجاعت کا دارین میں داستان شجاعت کا دارین میں ان کے لہجے میں ہاشم کی حشمت بھی ہے ان کے تیور میں حمزہ کی حیبت بھی ہے ان کے تیور میں حمزہ کی حیبت بھی ہے ہر ادائے جی میرا نکاز ہے ان کی باہوں میں جعفر کی طاقت بھی ہے پیار ہے مصطفیٰ کا حسین و حسن پیار ہے مصطفیٰ کا حسین و حسن اور حسنین کا پیار عباس ہے داستان شجاعت کا دار ہے عطا علم کی جو مشتاق ہیں وہ بھی غازی کے آنے کے مشتاق ہیں وہ بھی غازی کے آنے کے مشتاق ہیں عرض دیو یدک جن کی جاگیر ہے ساری مخلوق ان کی گداگیر ہے جو علی کی شجاعت کا وارث بھی ہے جو علی کی شجاعت کا وارث بھی ہے جو علی کی شجاعت کا وارث بھی ہے ایسا آج